سیدنا امام حسین نے کربلا کی سرزمین پر جو اپنے خون ناب سے شجر اسلام کی آبیاری کی ہے، ڈاکٹر صاحب نے مجھے فرمایا کہ حریت فکر، سیلف ڈیٹرمنیشن، ہیومن ڈگنٹی، ہیومن رائٹس، سیلف ریسپیکٹ، جسٹس، فیئرنیس، کائنڈنیس، دنیا میں آزادیوں کے جتنے بھی حوالے ہیں ان کا تذکرہ فکر حسین کی روشنی میں کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں اس وقت پوری ورلڈ کے اندر عزت کے، غیرت کے، علم کے، تہذیب کے، تمدن کے، عدل کے، انصاف کے جتنے اجالے نکالتے ہیں ان کو روشنی چراغ حسین سے مل رہی ہے، خون حسین سے مل رہی ہے۔ اقبال جیسا گانا راز بھی کہتا ہے، آن امام عاشقاں پورے بطول، آن امام عاشقاں پورے بطول، سروے ازاد ز بستان رسول، اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر، مانا ذبح عظیم آمد بسر، سرخ رو عشق غیور از خون او، شوخ یہ ای مصرا از مضمون او۔ اقبال کہتا ہے کہ میں حسین ابن علی کی بارگاہ میں محبتوں کا کون سا تحفہ پیش کروں، کہا تم تو عاشقوں کا وہ امام ہے جو مصطفیٰ کے گلستان کا جو سب سے اونچا پودا ہے اس کا نام حسین ابن علی ہے، اور جو قربانی سید ابراہیم و اسماعیل کی قربانی کا راز ہے آغاز وہاں سے ہوا تھا، اختتام کربلا کی سرزمین پر امام حسین نے اپنے خون سے فرما دیا تھا۔ پھر اقبال کہتے ہیں سرخ رو عشق غیور از خون او، غیرت مند عشق، غیرت مند خون، اور غیرت مند افراد میں جو غیرت اور عزت نفس کا جذبہ آتا ہے، فرماتے ہیں وہ حسین کے خون کا صدقہ آتا ہے۔ اگر امام حسین کا خون نہ ہوتا آج فلسطین کا بچہ بچہ صہیونی جبر کے سامنے سینہ تان کے نہ کھڑا ہوتا۔ آج سوشل میڈیا بتاتا ہے 12 سال کی بیٹی جب کھڑی ہو کر گولیوں کے سامنے کھڑی ہو کر دین کا نعرہ لگاتی ہے تو پتا چلتا ہے اس کو غیرت سیدہ زینب سے مل رہی ہے، اس کو حرارت، ایمان کی حرارت سیدہ سکینہ سے مل رہی ہے۔ اقبال کہتے ہیں غیرت مند خون، غیرت مند عشق، اس میں سرخی حسین کے خون کے صدقے آئے ہیں، اور شوخ یہ این مصرا از مضمون او۔ اقبال کہتے ہیں میرے کلام میں جو خوبصورتی آئی ہے وہ ذکر حسین کے صدقے آئی ہے۔ اقبال کے ایک مصرے سے مجھے ایک بات یاد آتی ہے، حضور استاد علی الکریم بھی تشریف فرماتے ہیں جب ضیاء النبی شریف کی پہلی 3 جلدوں کی تقریب رونمائی تھی لاہور میں، اور بہت سارے علماء اسکالرز انہوں نے مقالے پڑھے، گفتگو کی اس دور کے علمی فکری لوگوں نے، بعد ازاں عصر کا وقت بڑا کم تھا، حضور ضیاء الامت رحمت اللہ علیہ تشریف لائے، آپ نے انتہائی اختصار کے ساتھ گفتگو فرمائی، لیکن آپ نے اس وقت حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ کو یہ شعر پڑھا، آپ نے ارشاد فرمایا بڑا عرصہ یہ شعر پڑھا اور پڑھایا لیکن آج ہی اس کا عکس نظر آیا کہ جب انہوں نے حضور کی شان میں سیدنا حسان بن ثابت نے نعت لکھی، دھومیں مچ گئیں کہ کسی نے کہا حسان جس محلے میں جائیں تیرے نبی کا ذکر ہو رہا ہے، جس کوچے میں بیٹھے تیرے رسول کے چرچے ہیں، تو کوئی ہم جیسا کم ظرف کوتا اندیش ہوتا تو کہتا کہ میرے خطبے سے، میری نعت سے، میری منقبت سے، میری تقریر سے یہ ذکر رسول اونچا ہوا ہے، مگر وہ مکتب نبوت کے تلمیذ رشید تھے، انہوں نے کہا ما ان مدحت محمدا بمقالتی ولیکن مدحت مقالتی بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میری نعت سے، میرے قصیدے سے مصطفیٰ کا ذکر اونچا نہیں ہوا، یہ تو حضور کے ذکر کی برکتیں ہیں، میرا قصیدہ اونچا ہو گیا۔ تو حضور ضیاء الامت رحمت اللہ علیہ نے ایسی شاندار تشریح وہاں فرمائی، اور وہ بات اور منظر میرے سامنے تھا، اور جب اقبال کہتے ہیں کہ شوہیے ہی مصرا از مضمونے ہوں،
لے کر غرب تک دنیا اقبال کی فکر کو سلام پیش کرتی ہے. اقبال کہتے ہیں میرے کلام میں میری شاعری میں جو حسن آیا ہے, خوبصورتی آئی ہے, اٹریکشن آئی ہے, انسپائریشن آئی ہے, وہ اہل بیت کا صدقہ آئی ہے اور ذکر حسین کا صدقہ آئی ہے.